वेलकम एवरीवन, थैंक्स फॉर जॉइनिंग मी हियर टुडे। अगर आप ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं और ऐसी कामयाबी चाहते हैं जो देर पा, पायदार और शानदार हो, तो आपको दो बहुत ही वज़नी, बहुत ही अहम वर्च्यूज़ सिद्क़ व अमानत को समझना और उसको अपनाना होगा। ये जानना होगा कि किस तरह ये दो वर्च्यूज़ अगर हमारी शख्सियत का हिस्सा बन जाएं तो हम किस तरह, किस तेज़ी के साथ तरक्की की मनाजिल तय कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपसे डिस्कस करूं कि ये दो वर्च्यूज़ सिद्क़ व अमानत किस तरह से हमारे लिए मावन और मददगार साबित हो सकती हैं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उस हवाले से तो जैसे ये लफ्ज़ सदाकत और अमानत का लफ्ज़ आया है, तो हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हमें उसवा हुस्ना से क्या रहनुमाई मिलती है। हम जब सीरत तैयबा का मुताला करते हैं और उस पर नज़र दौड़ाते हैं तो हमें पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्ल अज़ बेसत सादिक और अमीन के लक़ब से मशहूर थे। तो इसका क्या मतलब हुआ? सादिक मीन यानी सच्चा, सच्चे और खरे इंसान, और अमीन से मुराद है अमानतदार, ऑनेस्ट, यानी ही वाज फेमस फॉर लाइक द ट्रूथफुल एंड द ट्रस्टवर्दी। अब ये जो दो चीज़ें हैं, किस तरह से इन दो लफ्ज़ों ने किस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को तब्दील किया, और किस तरह से वो इस्लाम से कबल भी अपनी सोसाइटी में, अपने कबीले में मशहूर थे, सच्चाई के तौर पे जाने जाते थे, मामला फहमी में, मामलात का फ़ैसला करने में हक़ और सच का साथ देते थे। और जब लोग उन पर इस कदर भरोसा करते थे कि अपनी कीमती से कीमती अशिया उनके पास अमानत के तौर पर रखवा कर जाते थे। अब इन दो अल्फाज के बारे में सीरत तैयबा से तो हमें रहनुमाई मिल गई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो शानदार कामयाबी मिली और इस्लाम पूरी दुनिया में फैला, उसमें सबसे नुमाया किरदार जो अदा किया वो इनकी दो खूबियों ने, सच्चाई और अमानतदारी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया। अब हम सीरत तैयबा का तो मुताला कर लेते हैं और बस मुताले के हद तक रख लेते हैं, लेकिन अब जो हमारे आजकल के असर हाज़िर में जो हमारे मुस्लिम माशरे हैं, हमने किसी तरह से हमने हक़ और सच को जो है वो आपस में मिला दिया है और अपने आप को कंफ्यूज कर दिया है। हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आता कि हम हक़ और बातिल को अलग अलग करें। इस तरह से वो सोसाइटी के अंदर जो झूठ है वो इस कदर रच बस गया है कि अब झूठ और सच की पहचान भी मुश्किल हो गई है। हमें पता ही नहीं चलता रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो हम काम कर रहे होते हैं कि हम किस कदर छोटा छोटा झूठ उसमें शामिल कर रहे होते हैं, थोड़ी थोड़ी सी बदयांती शामिल करते जा रहे होते हैं और वो समझते हैं कि सोसाइटी ऐसे ही चल रही है। ये हक़ और बातिल दोनों को मिलाकर जो चलना है, उसकी वजह से आप देखें हमारे मुस्लिम माशरे तरक्की नहीं कर रहे। मेहनत बहुत कर रहे हैं, दिलो जान से काम कर रहे हैं, लेकिन तरक्की नहीं कर रहे। तरक्की करते भी हैं तो उसके बाद बहुत उसका जो ड्यूरेशन होता है वो बहुत महदूद होता है, और फिर उनकी जो तरक्की है वो धड़ाम से ज़वाल का शिकार हो जाती है। तो आज की वीडियो में मैं ये चाह रही थी कि आपको ये समझाऊं और बताऊं कि ये दो अल्फाज किस कदर अहम हैं कि अगर हम तरक्की के रास्ते पर गामज़न होना चाहते हैं और एक शानदार ज़िंदगी बनाना चाहते हैं और अपनी म्यार ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो मैंने सोचा कि आपको इस तरह से समझाऊं कि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि इन दो वज़नी अल्फाज को, खूबियों को अपनी शख्सियत का हिस्सा बनाए बगैर हम बिल्कुल कामयाब नहीं हो सकते। अब ये किस तरह, अगर हम उनको अपनी शख्सियत का हिस्सा बनाते हैं तो हम किस तरह से तरक्की हासिल कर सकते हैं और ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, माशी तौर पे भी, अखलाकी तौर पे भी, और ये किस तरह से मावन मददगार साबित होते हैं, ये मैं आपको बताती हूँ वन बाय वन करके। सबसे पहली बात तो ये है कि अगर सबसे पहली चीज़ जो हमारे अंदर पैदा होती है, अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वा हसना से ये दो चीज़ें लेके अपनी शख्सियत का हिस्सा बनाते हैं, तो सबसे पहला असर जो हमारी ज़ात पर होता है वो ये होता है कि हमारे अंदर ख़ुद एतमादी पैदा होती है, और ख़ुद एतमादी ही है जो पहला स्टेप है टुवर्ड्स प्रोग्रेस, टुवर्ड्स सक्सेस। अगर आपके अंदर ख़ुद एतमादी होगी तो फिर आप और यानी कि सच्चाई और अमानतदारी के साथ आप कोई भी काम कर रहे हैं, लोग उसको नोटिस करेंगे, आप खुद नोटिस करेंगे। पहला स्टेप आपका अपना है। खुद एतमादी उस वक़्त पैदा होती है जब
آپ سیدھے راستے پر ہوتے ہیں۔ جب آپ حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں اور اپناتے ہیں، سچائی کے ساتھ کام کرتے ہیں، جو بھی کام آپ کے ذمہ ہوتا ہے، تو اس سے خود اعتمادی گھر سے شروع ہوتی ہے۔ جب پر اعتماد ہو کے آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں، جاب کے انٹرویو پہ جاتے ہیں، وہ اعتماد نظر آتا ہے، وہ دکھتا ہے، کیونکہ آپ کے ذہن کے اندر کلیئرٹی ہوتی ہے، آپ کا پیسفل جو ہے وہ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے۔ پیسفل مائنڈ سیٹ آ ہی نہیں سکتا جب تک آپ کے اندر سچائی اور دیانتداری نہ ہو۔ جب پیسفل مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، کلیئرٹی ہوتی ہے، آپ شو اپ ہوتے ہیں، آپ فلی شو اپ ہوتے ہیں۔ فرض کریں آپ جاب کے انٹرویو کے لیے گئے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے سب کچھ سچ سچ بتانا ہے اور دیانتداری کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ بتانا ہے، وہ نظر آ جاتا ہے اور آپ کی سلیکشن ہو جاتی ہے، اور آپ کی جو ہے وہ ایک معاشی طور پہ ایک آپ کو سپورٹ مل جاتی ہے، آپ کو اچھی جاب مل گئی، زندگی بہتر ہونا شروع ہو گئی۔ جس چیز کے جو فرائض ہیں، اگر وہ ان کو بحسن خوبی دیانتداری کے ساتھ انجام دیتے ہیں تو اس کو چار چاند لگ جاتے ہیں۔ آپ جہاں بھی بیٹھیں گے، محفل میں، اسکول میں، کالج میں، ورک پلیس پر، خود اعتمادی نظر آئے گی۔ جب خود اعتمادی ہوتی ہے، پھر آپ کا برین پیسفل ہوتا ہے اور آپ کے برین کے اندر جو ہے وہ اچھے اور صحیح فیصلے کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو اپرچونٹی مجھے مل رہی ہے یہ صحیح ہے کہ غلط ہے، مجھے کون سے راستے پہ جانا ہے، مجھے اپنے آپ کو بہتر کس طرح سے کرنا ہے۔ جب برین ہی آپ کا ہیلتھی نہیں ہوگا اور کنفیوزڈ ہوگا تو آپ کیسے ترقی کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلا جو امپیکٹ ہے ٹروتھفلنس کا اور دیانتداری کا، وہ سب سے پہلا جو امپیکٹ ہے وہ آپ کی شخصیت میں اعتماد پیدا ہوتا ہے۔ صدق و امانت آپ کی شخصیت کو اعتماد سے بھر دیتے ہیں۔ خود اعتمادی کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ گھر سے باہر نکلے، آپ نے جاب شروع کی، تو آہستہ آہستہ آپ انفلوئنس کرنا شروع کر دیتے ہیں آپ کے اپنے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں، جہاں پر بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کی ساکھ بننا شروع ہو جاتی ہے۔ ساکھ کس چیز سے بنتی ہے؟ وہ مسلسل محنت کرنے سے اور سچائی کو دامن تھامے رکھنے سے بنتی ہے، اور جیسے ہی ساکھ بنتی ہے وہ آپ کی پروگرس کا نیکسٹ سٹیپ ہوتا ہے۔ ساکھ بنائے بغیر آپ شارٹ وے سے، شارٹ کٹ سے، آپ تھوڑی دیر کے لیے تو پروموشن مل جائے گی، تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کو شاید کوئی اچھی ڈیل مل جائے، لیکن وہ بہت وقتی ہوگی۔ تو ساکھ اس وقت بنتی ہے جب آپ لوگوں کی کیئر کرتے ہیں، جب کوئی آپ کے پاس آ کے بیٹھے تو آپ اچھے سے اس کی بات سنیں، اچھا سا مشورہ دیں، وہ بندہ ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ جڑ جائے گا۔ کسی کا کوئی آپ کے ذمہ کوئی کام لگاتا ہے، آپ نے ورک پلیس پر آپ نے بہت ایمانداری کے ساتھ اپنے دل کے ساتھ کام کیا، آپ کا باس نوٹس کرے گا، آپ کا امپلائر نوٹس کرے گا، آپ کا ڈائریکٹر نوٹس کرے گا، وہ خود آپ کو آ کے آفر کرے گا کہ یہ میری آفر ہے اور یہ آپ کے لیے بہتر اپرچونٹی، آپ بہت ہارڈ ورکنگ ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ مزید میرے قریب ہو جائیں اور مجھے مزید آپ سے فائدہ پہنچے۔ پھر آپ ایک فائدہ مند شخص بن جائیں گے، ایک ویلیوبل شخص بن جائیں گے۔ ساکھ کس چیز سے بنتی ہے؟ جبکہ جب میں اپنے معاشرے کی طرف دیکھتی ہوں، اور جب بچپن سے دیکھتے چلے آئے ہیں، تو ہم تو یہی دیکھتے چلے جاتے ہیں کہ سچے اور دیانتدار شخص کی معاشرے میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ جو لوگ بددیانت ہوتے ہیں، جن کے تعلقات ہوتے ہیں، جن کو ہیرا پھیری آتی ہے، جن کو جھوٹ بولنا اچھے سے آتا ہے، وہ ترقی کی منازل تیزی سے طے کرتے آتے ہیں۔ یہ سب میں اپنی مسلم معاشرے کی بات کر رہی ہوں، جبکہ یہاں امریکہ میں نے آ کے دیکھا کہ کس طرح سے وہ جو اسلام کا قانون ہے کہ صداقت اور امانت، اس کو میں نے پریکٹیکل دیکھا، اور مجھے پکا یقین ہو گیا کہ ہاں، جو اصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا وہ بالکل حق اور سچ ہے۔ یہاں پہ بس آپ کی شخصیت کی پہچان ہے، آپ کی شخصیت کو دیکھا جاتا ہے، اور اسی کی بنا پہ آپ آگے سے آگے بڑھتے چلتے جاتے ہیں۔ جبکہ ہم نے اپنے مسلم معاشروں کو کیا کیا؟ ہم نے ان کو پورا گندہ کر دیا۔ ہم نے جو ہے وہ رشوت، بددیانتی، جھوٹ، ان سب کو کا ایک مکسچر بنا کے اس کے اوپر ہم نے اپنے معاشرے تعمیر کی ہیں۔ اس لیے تو اب ترقی نہیں کر رہے، ہر بندہ مصیبت میں ہے، ہر بندہ اسٹرگل کر رہا ہے، فائنینشلی، اخلاقی طور پہ، ہر طرح کے مسائل میں ہمارے مسلم ملک گھرے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم نے بیٹھ کے گہرائی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کا مطالعہ نہیں کیا، ان سے سیکھا نہیں۔ اگر سیکھا ہوتا تو ہم سب مضبوط ہوتے، مضبوط مسلم معاشرہ ہوتا۔ اب میں بات کر رہی تھی ساکھ کی۔ جیسے ہی آپ اچھی ساکھ بناتے ہیں
अवेलेबल हैं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, खुद ब खुद आपके पास अपॉर्चुनिटी आती है, अल्लाह ताला आपका साथ देते हैं, आपने बस अपनी आंखें खुली रखनी है और इस तरह से फिर आप अपने लिए दरवाजे खोलते चले जाते हैं। सदाकत और अमानत को अपनाने से जो तीसरा फ़ायदा हमें मिलता है वो ये है कि हमें आगे बढ़ने, तरक्की करने के नए नए मौके मिलते हैं। हमने बस अपनी आंखें खुली रखनी है और अपने दिमाग को जगाना है और जागते रहना है। मुझे याद है कि बचपन में आप सुना करते थे कि जो कोई बहुत ही अच्छी किसी फैमिली का जिक्र होता तो यही कहा जाता था कि सफ़ेद पोश लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, इसलिए तो तरक्की नहीं कर सके। मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है और बहुत सारे लोग ऐसे देखे भी सही अपने माशरे में बचपन में, और जब तक मैं पाकिस्तान में रही ऐसे बहुत सारे सफ़ेद पोश लोग देखे जो ईमानदार थे, हक सच वाले थे, लेकिन वो तरक्की नहीं कर सके। मैं हमेशा सोचती थी कि ये क्या बात हुई, उनको तो ज़्यादा आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन क्या है कि जो झूठे लोग हैं, बदयानत लोग हैं, उनके वारे न्यारे होते हैं, उनके पास अच्छी जॉब्स होती हैं, अच्छी गाड़ियाँ होती हैं, अच्छे घर होते हैं। ये हमारे माशरे ने हमें दिखाया। अब मैं नए लोगों को, नौजवान लड़के और लड़कियों को जो भी अभी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं या पढ़ के निकलेंगे, उनके लिए एक नसीहत है कि वो अपनी आंखें खुली रखें और अपने दिमाग जो है उनको बेदार करके रखें और इस बात पे पूरा यकीन रखें कि हमने सदाकत और अमानतदारी के साथ आगे बढ़ना है और आने वाली हर अपॉर्चुनिटी को वेलकम कहना है और फाइंड करते रहना है। अपने जहन में बार बार ये सवाल करते रहना है कि मुझे आगे कैसे बढ़ना है, मेरा अगला नेक्स्ट लेवल ऑफ सक्सेस क्या है, ये मेरा अगला राइट स्टेप कौन सा है कि अगर मैं वो ले लूँ तो मेरी हालात बदल सकते हैं, मेरी ज़िंदगी बदल सकती है, मेरे घर वालों के हालात बेहतर हो सकते हैं। नई अपॉर्चुनिटीज़ किस तरह से मिलती हैं ईमानदार लोगों को, मैंने अपने ज़िंदगी में इसके बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट्स देखे। ये जो सदाकत और अमानत की जो खूबी है मैंने डेवलप नहीं की, ये ऑर्गेनिकली मेरे अंदर है अपने वालिदैन की वजह से, और जिस घराने के अंदर मेरी आँख खोली वहाँ पे बहुत नेचुरल था, ऑर्गेनिक, तो ऑर्गेनिकली मेरे अंदर आ गई, मुझे इस पर कोई काम नहीं करना पड़ा। लेकिन जो लोग ऐसी जगह पे पलते पड़ते हैं, ऐसे घरानों में जहाँ पे वालिदैन को भी क्लैरिटी नहीं होती, उनके लिए बहुत मुश्किल होता है इस पे काम करना। इसीलिए मैं स्पेशल उन लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ कि आप वो जो है झूठ और कंफ्यूजन की जो लेयर्स आपके ऊपर हैं, जो सोसाइटी ने चढ़ाई हैं, उनको पील करें, अपने ऊपर से उतारें और अंदर से ट्रू सेल्फ निकालें, जिस नेचर पे अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया था कि हमने हक सच को फॉलो करना है और हमने सच्चाई की बदौलत और अमानतदारी के साथ आगे बढ़ना है और इस दुनिया को अच्छी जगह बनाना है और अच्छे तरीके से रहना है। तो उसमें बात करी थी कि किस तरह से नौजवान अपने लिए नए नए मौके फाइंड कर सकते हैं अगर वो ईमानदार हैं। आप ये सवाल करते रहें कि मेरे लिए नेक्स्ट, अपनी आंखें खुली रखें कि जब किसी से कोई बात करें, बातों में अगर कोई ऐसी बात करे, कोई आपको अपॉर्चुनिटी का बताए, आप उसको सर्च करें, उसको फाइंड आउट करें, उसको देखें। बात चीज़ें नेचर भी आपको भेजती है, कुदरत भी आपकी तरफ भेजती है। अगर आपकी आंखें खुली हैं और आपका दिमाग फ्रेश हो तो आप पहचान लेते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से आई हुई अपॉर्चुनिटीज़ है और मैंने इसको वेल करना है और इस पर काम करना है। मुझे याद है, मैं अपनी पर्सनल एग्जांपल आपको बताती हूँ कि जब मैं 2009 में अमेरिका आई, 2010 की बात है, मेरा बेटा बिलाल हसन प्री स्कूल में था, तो उसकी प्री स्कूल की जो डायरेक्टर थी मिस मैरी बेथ, और उसने पेरेंट्स के लिए एक वर्कशॉप रखी हुई थी, एक ट्रेनिंग रखी हुई थी। मैं वहाँ गई, मैं इतनी मुतासिर हुई उसके अंदाज से, उसके सिखाने के अंदाज से कि जब वो मीटिंग ख़त्म हुई तो मैंने उससे कहा कि मुझे बहुत अच्छा लगा इस तरह से आपने पेरेंट्स को बुला के उनको ट्रेनिंग दी है कि 3 साल के बच्चे के साथ आपने कैसे बिहेव करना है और उसको पढ़ने लिखने में आपने किस तरह से उसकी हेल्प करनी है। मैंने कहा कि मेरा दिल चाहता है कि काश मैं आपके मातहत रह के काम करूं और मुझे आपसे कुछ सीखने का मौका मिले। बस ऐसे ही मेरे मुंह से निकल गया। अब यकीन करें, 1 हफ्ते के बाद उसकी कॉल आई और उसने कहा कि हमारी नई ओपनिंग्स आई हुई हैं और आप आ जाएं। और आपने ख्वाहिश का इजहार किया था कि काश मुझे मौका मिले और मुझे आपसे सीखने
کا پری اسکول کے جو بچے ہوتے ہیں یعنی ارلی ایجوکیشن کے حوالے سے سیکھنے کا موقع ملے. تو میں نے وہ اپرچونیٹی اویل کر لی اور میں نے امریکہ کی جو سب سے پہلی جاب کی تھی وہ میں نے پری اسکول میں کی تھی اور صرف ایک جملے کی وجہ سے مجھے وہ جاب ملی تھی. اور میں 1 سال پہلے پاکستان سے آئی تھی, میرے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا یہاں کام کا. اور یہ دیکھ لیں, یہ ایک میں آپ کو اگزامپل دے رہی ہوں. اس طرح سے آپ جہاں کہیں بھی جائیں, میں نے سچ بولا, میں نے سچائی کے ساتھ ریفلیکٹ کیا جو کچھ اس نے کیا تھا. آپ جہاں کہیں جائیں, جہاں دیکھیں کچھ اچھا ہو رہا ہے, آپ اس میں پارٹیسپیٹ کریں, اگلے بندے کو اکنالج کریں, اپریشیٹ کریں. ہو سکتا ہے وہیں پہ آپ کی کوئی اپرچونیٹی ہو آپ کے لیے آگے بڑھنے کے لیے, آپ کو کوئی جاب مل جائے یا آپ کو کوئی ایسا اچھا شخص مل جائے جو آپ کو اچھا مشورہ دے دے یا اچھا آئیڈیا دے دے. جس کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کرنے کے لیے یہی ضروری ہے کہ آپ ایمانداری اور سچائی کے ساتھ چلیں, جھوٹ اور بناوٹ کو ختم کریں, اپنی زندگیوں سے نکالیں. تو نئے مواقع آپ کو مل سکتے ہیں, زندگی میں آپ آگے بڑھ سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ. اب آپ میں سے کوئی یہ سوال کر رہا ہوگا, دل میں اس کو خیال آ رہا ہوگا کہ صرف اس سے تھوڑی کامیابی ملتی ہے, اور بھی تو کامیابی کے بہت سارے فیکٹرز ہیں. جی ہاں, بالکل ہیں, بہت سارے فیکٹرز اور بھی ہیں. مثلا آپ کی ایجوکیشن, آپ کا اسکل سیٹ ہونا آپ میں, یعنی کہ آپ اسکلفل ہوں, تو یہ فیکٹرز بھی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ جس کے اندر سچائی اور دیانتداری نہیں ہے لیکن اس کے پاس اچھی تعلیم ہے, اس کے پاس اسکلز ہیں, اس کے پاس جو ہے گولڈ میڈل ہے, یا آپ کہہ لیں کہ اس کے پاس تو کسی اعلیٰ ادارے کی ڈگری ہے. جب وہ شخص جاتا ہے پریکٹیکل لائف میں اور کام کرنا شروع ہو جاتا ہے, اور جب یہ 2 خوبیاں نہیں ہوتی, آپ یقین کریں وہ ترقی تو کر لیتا ہے لیکن لوگوں کے دلوں میں اس کی کوئی عزت نہیں ہوتی, کوئی وقار نہیں ہوتا. ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, جب میں یونیورسٹی میں پڑھتی تھی تو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے چیئرمین ہوتے تھے. کچھ بہت مشہور تھے اس حوالے سے کہ ان کی شاندار شخصیت ہے, وہ بڑے مضبوط اور باوقار ہیں, اور کچھ اس وجہ سے مشہور تھے کہ وہ کرپٹ ہیں, اور یونیورسٹی کی ایجوکیشن سسٹم کو کرپٹ کرنے میں ان کا بہت بڑا رول ہے. لیکن وہ بیٹھے ہوئے تھے, لیکن کوئی شخص ان کی عزت نہیں کرتا تھا. میں نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں بھی دیکھا, ٹیچرز جب آپس میں بات کرتے تھے, اور بس اس کی کیا میں مزید آپ کو بتاؤں, لیکن یہ ہے کہ پھر لوگ آپ کی دل سے عزت نہیں کرتے, اور آپ اتنی اسٹرگل کرتے ہیں, ایسے مسائل کا شکار ہوتے ہیں, آپ اوپر تیزی سے ترقی کرتے جاتے ہیں, اوپر پہ پہنچ جاتے ہیں, پھر بالکل نیچے کی طرف آتا ہے سیدھا, درمیان کا کوئی راستہ نہیں ہے. اسی لیے یہ کلیئر کرنا, کیونکہ ہمارے سوسائٹی میں پیرنٹس کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ وہ نوجوانوں کو یہ کلیئرٹی دیں کہ حقیقی کامیابی کیا ہے, حقیقی ترقی کیا ہے. سب کنفیوژن کا شکار ہیں. تو یہ ہے کہ حقیقی کامیابی, شاندار کامیابی وہی ہے کہ جس کے اندر صداقت اور امانت ہوگی, جس کے اندر صداقت اور دیانتداری ہوگی, وہ ہے حقیقی کامیابی. پچھلی ویڈیو میں جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ہاؤ ٹو سیٹ اینڈ اچیو یور گولز ان 2021, آپ کے ذمہ لگایا تھا کہ آپ آرام سے بیٹھیں اور اپنی ترقی کو میسر کریں کہ آپ کہاں پر ہیں اور آپ آگے کہاں جانا چاہتے ہیں, اور آپ کو میں نے انکریج کیا تھا کہ آپ بیٹھ کے اپنے گولز کو لکھیں. تو اس ویک میں آپ کے ذمہ یہ کام لگا رہی ہوں کہ آپ ان 2 خوبیوں کے اوپر بھی کام کریں, ان 2 ورچوز کے اوپر بھی کام کریں جو ہمیں توفتاً ملے ہیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. ان کو سنبھالیں, ان کو اپنی ذات کا حصہ بنائیں, جو کہ یہ وہ جو 2 خوبیاں قدرتی طور پہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر رکھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اوتھینٹک پیدا کیا تھا, فطرت سلیمہ پر پیدا کیا تھا. اب ہم نے کرنا کیا ہے کہ اپنے آپ پہ غور و فکر کریں اور دیکھیں کہ کہیں یہ 2 خوبیاں جو ہیں ان کے اوپر گرد تو نہیں پڑ گئی انکانشیس پیرنٹنگ کی وجہ سے, غلط ماحول کی وجہ سے, معاشرے کی وجہ سے. بیٹھ کے اس کو کلین کریں, اس کے اوپر سے جو ہے وہ لیئرز کو پیل کریں اور اس کو شائنی بنائیں, اور اس کے ساتھ ان 2 خوبیوں کے ساتھ, اور آپ نے جب ساتھ میں گولز پہ بھی کام کر لیا ہوگا, اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آنے والے سال میں آپ کس طرح سے پر اعتماد طریقے سے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اور اپنے معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے کس طرح سے مضبوط قدم اٹھاتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی اور اس طرح کی اور ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک کر دیں,
اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو فار واچنگ.